अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जी। तो आज एक नई वीडियो के साथ द लाइफ ऑफ प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरीज को कंटिन्यू करते हैं। एंड दैट वीडियो इज ऑल अबाउट द ट्रेड जर्नी टू सीरिया। अब ये जो ट्रेड जर्नी है वही आगे जाके बेस बनती है फॉर द मैरिज ऑफ खदीजा एंड द हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सो लेट्स सी हाउ दिस ट्रेड जर्नी become the one of the important reason of their marriage. So start with the background. बेसिकली क्या होता था कि हम इससे पहले वाली वीडियो में डिस्कस करके आ चुके हैं कि बिफोर प्रॉफिटहुड भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मक्के वाले लोग हैं वो अल सादिक एंड अल अमीन के नाम से ऑलरेडी जानते थे। बिकॉज ऑफ देयर एक्शंस वो लोगों के अमानतें रखते थे, उनके फैसले वगैरह इंसाफ से करते थे, और भी बहुत सारी चीज़ों की वजह से। ये हम लोग पिछली वीडियो में बहुत तफसील से डिस्कस करके आए। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा की वफ़ात के बाद वो जो उनकी जो टेक केयर थी वो उनके अंकल पे आ गई थी। और जैसा कि हजरत अबू तालिब जो कि जिनकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं थी, बट फिर भी उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत प्यार और मोहब्बत से अपने बच्चों से भी ज़्यादा प्यार दे के वहाँ अ, उनकी टेक केयर की और उनको संभाला। अब होता क्या है कि उस दौरान जो सोर्स ऑफ इनकम होता है वो मोस्टली ट्रेड पे डिपेंड करता है। इससे पहले हम लोग ये ट्रेड वाली चीज़ें द ग्रेट ग्रैंडफादर की जर्नी में, द ग्रैंडफादर की जर्नी में भी डिस्कस करके आ गए हैं। तो ट्रेड वाज वन ऑफ द इम्पोर्टेंट सोर्स ऑफ इनकम एट दैट टाइम। ठीक है, तो फिर जो हजरत अबू तालिब होते हैं वो डिसाइड करते हैं कि या एडवाइस करते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के को कि आप भी जो ट्रेड के जो कारवांस लाइक ग्रुप्स अभी जा रहे हैं आप उनको सपोर्ट करें। अब उसी टाइम क्या होता है कि ऑफर आ जाती है खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ से। अब खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा कौन है? बेसिकली शी वाज अ वेल्दी एंड रिस्पेक्टेड बिजनेस वुमेन ऑफ दैट टाइम। अब होता क्या था कि वो खुद से तिजारत नहीं करती थी, बट शी हायर्ड मैन टू ट्रेड ऑन हर बिहाफ। वो लोगों को हायर करती थी ताकि वो उनकी जगह पे ट्रेड करें, फिर उनको उनमें से मुनाफा देती थी। अब जैसे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और ईमानदारी के किस्से तो पूरे मक्का में उस टाइम मशहूर थे। तो जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बातें खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा तक पहुंचती है तो वो उनके करेक्टर वगैरह को देखकर फिर खुद ही उनको ट्रेड के लिए ऑफर करती है। एंड शी सेड कि आप ये मेरे तरफ से तिजारत करें और मैं उसकी जगह पे आपको प्रॉफिट दूंगी। अब कुछ जगह पे आता है जो प्रॉफिट उन्होंने बोला था जो नॉर्मल लोगों को मिल रहा था उससे डबल का बोला हुआ था या डबल से भी ज्यादा। और फिर जो उनके गुलाम होते हैं मयसरा, वो उनके साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ट्रेड के लिए भेज दिए। अब ये होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसे फाइनेंशियल कंडीशन ऑलरेडी उनके चचा की वीक होती है, तो फिर वो ये ऑफर एक्सेप्ट करते हैं और ट्रेड जर्नी स्टार्ट होती है विथ मैसरा। अब डिपार्चर फ्रॉम सीरिया फॉर सीरिया। अब सीरिया की तरफ उनका जो ट्रेड जर्नी है वो स्टार्ट होती है। मक्का से ग्रुप्स की शक्ल में लोग जाते हैं। अब उस टाइम का ये होता था कि कोई फैसिलिटीज वगैरह नहीं होती थी। लाइक हमारे पास तो अभी गाड़ियां वगैरह है, हर चीज़ की सहूलत है, बट एट दैट टाइम जर्नी कुछ इस तरीके से होती थी कि पूरे डिजर्ट्स वगैरह होते थे, माउंटेन्स, इंटेंसिव हीट। तो जर्नी बहुत ही मुश्किल होती थी। बट प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जर्नी को बहुत कामनेस, डिग्निटी एंड डिसिप्लिन के साथ तय करते हैं। और ये जो सारी चीज़ें हैं वो मैसरा नोट कर रहा होता है, ऑब्जर्व कर रहा होता है कि हाउ इज दिस पॉसिबल। मतलब इतनी सारी चीज़ों के बावजूद भी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई भी ऐसा रिएक्शन नहीं आ रहा, वो बिल्कुल ही डिसिप्लिन से जर्नी कर रहे होते हैं अपने ट्रेड के लिए। ठीक है, अब आगे जाके क्या होता है कि बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं उस जर्नी में। उनमें से एक जो इम्पोर्टेंट है वो है कि मयसरा एक अजीब सी चीज नोट करता है। इन व्हाट इज दैट अनयूजुअल थिंग, एंड दैट इज कि इतनी सारी इंटेंसिव हीट में जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल रहे हैं तो अ क्लाउड प्रोवाइडिंग शेड ओवर द प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बादल है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाइक इतनी हीट से, इंटेंसिव हीट से बचा रहा है, वो उनके ऊपर साया किए हुए आ रहा है।
اور یہ چیز میسرا نوٹ کر رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور ان کا بیہیویئر لوگوں کے ساتھ اور ان کی ڈیلنگ کا وے، وہ ساری چیزیں میسرا ابھی اس جرنی میں نوٹ کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں تو یہ ہے اباؤٹ اے ٹریڈ ان بزنس ڈیلنگ۔ اب کیا ہوتا ہے کہ جو ٹریڈ ہوتی ہے اسی دوران بولا جاتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ایکچوئل چیز ہوتی ہے کلیئرلی ڈسکرائب کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے کوئی جو ایب وغیرہ ہوتے ہیں چیزوں کو وہ نہیں چھپاتے، کسٹمرز کو فیئرلی سب کو ایکولی ٹریٹ کرتے ہیں۔ اب ایک جگہ پہ یہ بھی آتا ہے کہ کچھ لوگ آتے ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ان مطلب لات اور بتوں کی مطلب ہماری جو قسم کھائیں اور بتائیں کہ یہ چیزیں اتنے کی ہیں یا یہ چیزیں بالکل صحیح ہیں۔ تو اس پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ریئیکشن آتا ہے کہ، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ریئیکشن یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں ان چیزوں کو مانتا ہی نہیں، تو میں ان کی قسم کیسے کھا سکتا ہوں۔ اب یہ دیکھیں یہ چیز بیفور پروفٹ ہوڈے، مطلب ابھی تک نبوت کا اعلان ہوا ہی نہیں ہے، بٹ اس سے پہلے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ان چیزوں پہ یقین نہیں تھا۔ اب کیا ہوتا ہے ایز اے ریزلٹ کہ جو لوگ ہیں ان کو اوپر اعتماد کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس ٹائم جو پروفٹ ہوتا ہے وہ یوزول پروفٹ سے بھی زیادہ ہوتا ہے، جتنا ایکسپیکٹڈ ہوتا ہے اس سے بھی زیادہ پروفٹ وہ گین کرتے ہیں اس ٹریڈ میں۔ اب جب وہ وہاں سے واپس آ رہے ہوتے ٹریڈ جرنی سے، تو ایک اور انسیڈنٹ ہیپن ہوتا ہے۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ منکس آبزرویشن۔ اب منکس کیا اس کو بولتے ہیں؟ کسی راہب یا کسی عیسائی بندے کو اس ٹائم، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ واپسی میں یہ جو سارے گروپس آ رہے ہوتے ہیں وہ کسی جگہ پہ ٹھہرتے ہیں، ٹھیک۔ اب ایک ٹری ہوتا ہے جہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام کرتے ہیں۔ تو وہ جو کرسچن منک ہوتا ہے وہ یہ چیز نوٹس کرتا ہے اور پوچھتا ہے کہ یہ کون ہے، تو ان کو پتا چلتا ہے کہ یہ محمد ہے۔ تو پھر ان کا جو ریئیکشن ہوتا ہے وہ پوچھتے ہیں یہ کس کے ساتھ آئے، تو ان کو پتا چلتا ہے یہ میسرا کے ساتھ آئے ہیں۔ پھر وہ میسرا سے بولتے ہیں کہ یہ جو ٹری ہے اس کے اندر صرف وہی بیٹھ سکتا ہے جو آنے والی دور کا پیغمبر ہو، اور بولتے ہیں کہ کاش میرے پاس اتنی لائف ہو، میں زندگی ہو، تاکہ جب ان کی نبوت ہو تو میں ان کے ساتھ دے سکوں اور ان کی نبوت دیکھ سکوں۔ یہ ساری جو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں یہ سب وہ میسرا کو بتا رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آگے بڑھتے ہیں، اور پھر یوں ہی ان واقعات کے ساتھ یہ جو جرنی ہے اپنے اختتام پہ آتی ہے، اور یہ لوگ واپس ریٹرن مکہ کی طرف اسٹارٹ کرتے ہیں اپنا، اینڈ دین جرنیز ریمین اسموتھ اینڈ سکسیزفل۔ بٹ یہ ہوتا ہے کہ میسرا جو ہے یہ ساری چیزیں اپنے مائنڈ میں ریفلیکٹ کر رہا ہوتا ہے کہ یہ مطلب ایسی چیزیں لائک کسی بندے کے اوپر بادل کا آنا and پھر راہب والی باتیں، وہ ساری چیزیں وہ سوچ رہا ہوتا ہے۔ اینڈ دین فائنلی وہ ارائیو کرتے ہیں مکہ میں، اور تقریباً ساری چیزیں وہ بھیج کے آتے ہیں، اینڈ دین پروفٹ بھی ان کو نارمل ٹائم سے زیادہ ہی ملتا ہے۔ اچھا، پھر ایک چھوٹی سی اسٹوری اور بھی رہی اس میں ہوتی ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ رہے ہوتے ہیں پروفٹ بتانے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، تو اسی ٹائم کیا ہوتا ہے کہ جو بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے وہ اپنی کچھ فرینڈ کے ساتھ چھت پہ بیٹھی ہوتی ہے، اور جیسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آتے ہیں تو وہ دیکھتی ہیں کہ بادل ان کا سایہ کیے ہوئے ہیں۔ اب پھر وہ اپنی سہیلیوں سے اسی ٹائم کہتی ہے کہ شاید میرا کوئی یہ وہم وغیرہ تو نہیں ہے، تو پھر اس کی جو مطلب سہیلیاں وغیرہ وہ بھی یہ چیز کنفرم کرتی ہے کہ نہیں، یہ تمہارا وہم نہیں ہے، ایکچوئل میں بادل جو ہے وہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ کیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ اسٹوری ایسے ہوتی ہے، پھر جو میسرہ ساری چیز رپورٹ کرتا ہے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کو بتاتے ہیں، سارے جو واقعات ہوتے ہیں کلاؤڈ شیڈنگ والا، یا پھر جو راہب کی اسٹیٹمنٹ تھی وہ ساری چیزیں، یا پھر ان کے آنےسٹی اینڈ کریکٹر کے بارے میں، ایکسٹراڈنری پروفٹ کے بارے میں، یہ ساری چیزیں جو ہے بتاتا ہے میسرہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اینڈ بولتا ہے کہ میں نے اس طریقے کی سچائی اور ایسا کردار میں نے آج تک پہلے کبھی دیکھا ہی نہیں ہے۔ پھر یہ جرنی کے آؤٹ کمس کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ٹریڈ واز ہائیلی سکسیزفل، اینڈ
اینڈ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ریپوٹیشن جو پہلے ہی بہت مضبوط تھی وہ اور بھی بہت مضبوط ہو جاتی ہے، اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہم سے کافی حد تک امپریس بھی ہو جاتی ہیں. اینڈ یہی جرنی ہے جو لیٹر بیکم دا فاؤنڈیشن آف دیئر میرج. اب اس جرنی کو کنکلیوڈ کریں تو we can call it, this is not just a business trip, it was a demonstration of integrity, trust. ٹھیک ہے. اینڈ پاور از فل ایگزامپل آف ہاؤ honesty leads to success and respect. So this is all about the trade journey to Syria. Thank you for watching the video. Jazakallah.